گھڑی شاہو میں واقع پاکستان ریلوے لیڈی گریفن گرلز ہائی اسکول میں منعقدہ تقریب میں کالم نویس اجمل نیازی، جی ایم ڈیولپمنٹ نثار گوندل، سابق ایم ڈی پی ٹی وی اشرف عظیم، عالمی تقریری مقابلوں میں پاکستان کی نمائندگی کرنے والے عابد عثمان، ریلوے لیڈی گریفن گرلز ہائی اسکول کی پرنسپل ڈاکٹر نسرین علی اوان اور ایم پی اے ارم باجوہ سمیت طلباء و طالبات کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ مقابلوں میں شریک طلباء نے شعر پڑھ کر حاضرین محفل سے خوب داد وصول کی۔ ڈاکٹر اجمل نیازی نے کہا کہ اسکول سطح پر بیت بازی کے مقابلے کروانے سے طلباء و طالبات میں ادبی ذوق پیدا ہوتا ہے۔ بیت بازی کے مقابلے ہونے چاہیے کیونکہ اس طرح شعر و ادب کا ذوق پیدا ہوتا ہے اور ایک گرومنگ ہوتی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ شاعری کا ذوق کم از کم ہر انسان کے اندر ہونا چاہیے۔ جی ایم ڈیولپمنٹ پاکستان ریلوے نثار گوندل نے کہا کہ ریلوے اسکولز میں تعلیم حاصل کرنے والے بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے بیت بازی تقریری مقابلے منعقد کیے جاتے ہیں۔ ہم انشاءاللہ بہت جلد انٹر اسکولز اسپورٹس فیسٹیول کریں گے، اسپورٹس کمپٹیشن ہوگا، اس میں تمام اسکول آئیں گے، پھر اس کے بعد آپ پاکستان ریلوے اسپورٹس کمپٹیشن کرائیں گے جس میں پاکستان ریلوے کی تمام ٹیمیں بلائیں گے، خاص گیموں کی۔ مقابلوں کے اختتام پر بیت بازی کا فائنل مقابلہ جیتنے والی ٹیم کو ٹرافی دی گئی۔ کیمرامین محمد ندیم کے ساتھ سالک نواز، City 42۔